سلامة عهدك يا من تلك في زماناتنا تيريه هنيك زمانا سلامة عهدك سلامت رہے مصطفیٰ کا گرانا سلامت رہے سکوتا علماء سے بچا حکمتا کی ادا علماء سے بچا حکمتا سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے مین کی غیر بولے مجھے قدر لی مین کی غیر بولے مجھے قبر میں یوسیہ دیوانا سلامت قادری آستانا سلامت رہے سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ یہ عراق کے قادری آستانہ ماشاء اللہ یہ ہمارے سیکیورٹی ہیں سیدنا معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ بھی ماشاء اللہ قادری آستانہ گنگنا رہے ہیں احمد اسمک احمد احمد قادری ماشاء اللہ احمد شیخ احمد اہلا وسہلا فرحت بروایتکم ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ سوچے پھر ہمارا گروپ ہے یہ ڈاکٹر یونس کے بیٹے ہیں زین حافظ مختار رضا حمزہ ماشاء اللہ شیراز بھائی ماشاء اللہ آل اوور ساؤتھ افریقن گروپ ماشاء اللہ